معاف فرمائے آمین اللہ خار ہیں بدکار ہیں ڈوبے ہوئے ذلت میں ہیں کچھ بھی ہیں مولا کریم تیرے پیارے محبوب کی امت سے آمین یا اللہ پاک اس مقدس رات میں صدقے وسیلے یا اللہ اپنے پیارے محبوب کا صدقہ ہی میرے مشکریم کا وسیلہ یا اللہ تمام دے صغیر تے کبیرے گناہ معاف فرمائے آمین یا اللہ خصوصا یا اللہ ساری اولاد انہوں نے ایک فرمائے آمین اسلام تے چلنے والا بنائے دین اسلام تے استقامت عطا فرمائے آمین یا اللہ پاک جتے جتے مسلمان پریشان حال نہیں یا اللہ تمام دی غیبی مدد عطا فرمائے آمین یا اللہ ظالمان کو نجات عطا فرمائے آمین یا اللہ پاک اس سارے انہوں یا اللہ آخرت دی تیاری کرنے توفیق عطا فرمائے یا اللہ آخری وقت تے یا اللہ ساری زباناں پر That is, I see.